السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ معزز ناظرین اکرام، آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ گھر سے نکلنے کی مسنون اور مختصر دعا کو انشاءاللہ سیکھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ توکلت، بسم اللہ توکلت علی اللہ، علی اللہ، بسم اللہ توکلت علی اللہ، لا حول، لا حول، بسم اللہ توکلت علی اللہ، لا حول ولا قوة، ولا قوة إلا بالله، إلا بالله، ولا قوة إلا بالله، بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله.